إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الهدي كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون لوگوں کا وقت حساب قریب آ گیا ہے اور وہ ہیں کہ غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو ان کے وقت حساب کے حوالے سے خبردار کرتے ہوئے فرمایا کہ ان کا وقت حساب قریب آ گیا ہے, اور قریب آنے کا ایک معنی تو یہ ہے کہ جو چیز حتمی طور پر آ کر رہنے والی ہے وہ گویا کہ آ چکی ہے. رویے اگر صحیح نہ ہوں, طرز عمل اگر درست نہ ہو, تو تقدیم و تاخیر سے فرق نہیں پڑتا. اور قریب آنے کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ گزرے ہوئے وقت کے حساب سے قیامت کے قائم ہونے میں بہت کم وقت رہ گیا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انما بقاؤکم فیما سلف قبلکم من الامم کما بین صلاۃ العصر الى غروب الشمس. تمہارا اس دنیا میں قیام تم سے پہلے گزری ہوئی قوموں کی بنسبت ایسے ہے جیسے عصر سے مغرب تک کا عرصہ ہے. اور ایسے ہی ایک اور حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بعثت انا والساعۃ كهاتين واشار بالسبابۃ والوسطی. فرمایا میری بعثت اور قیامت اس طرح ہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت کی انگلی اور درمیانی انگلی کے ساتھ اشارہ فرمایا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی اور کوئی امت آنے والی نہیں ہے, اب صرف قیامت ہی ہے. اور قرب قیامت یا قرب حساب کا ایک معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ قیامت جب بھی قائم ہو سو ہو, مگر ہر فوت ہونے والے کا حساب تو اسی وقت شروع ہو جاتا ہے جب وہ فوت ہو جاتا ہے, اور اسی تناظر میں اسی حساب سے قبر میں اور عالم برزخ میں اس کے ساتھ معاملہ کیا جاتا ہے. پھر تفصیلی فیصلہ قیامت کے دن سنایا جائے گا. اس آیت کریمہ میں لوگوں سے مراد اگرچہ کفار مشرکین ہیں, مگر یہ تنبیہ ہر اس شخص کو شامل ہے جو غفلت کا شکار ہو, بلکہ اس میں تمام انسانوں کے لیے تذکیر و معزت ہے. اور اس آیت کریمہ میں کفار و مشرکین کے طرز عمل پر اور ہر اس شخص کے طرز زندگی پر کہ جو ان کے طرز عمل سے مشابہت رکھتا ہو, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اظہار تعجب بھی ہے, تنبیہ بھی ہے, سرزنش بھی ہے, اور تذکیر و معزت بھی ہے.
اور اللہ تعالیٰ کے اپنے بندوں پر یہ بہت بڑا احسان ہے کہ ان کی تمام تر بے رخی، بے رہ روی اور کج روی پر اصرار کے باوجود اللہ تعالیٰ انہیں تنبیہ کر رہا ہے اور اس پر غور و فکر کر کے اپنی اصلاح کا موقع فراہم کر رہا ہے. چنانچہ یوم الحساب کی حقیقت، اس کی اہمیت، اس کی سختی اور اس کی سنگینی کا ذکر کرنے کے بعد ان کی بیماری کی نشاندہی فرمائی کہ قبر کے وقت حساب تو قریب آ چکا ہے مگر لوگ غفلت میں پڑھ کر اس میں اس سے بے فکر ہوئے ہوئے ہیں بلکہ اعراض کر رہے ہیں، اور اعراض ازراہ غفلت کر رہے ہیں، یعنی کسی اور سبب سے بھول کر یا کسی اور سبب کی وجہ سے نہیں بلکہ سراسر غفلت کی وجہ سے اعراض کر رہے ہیں. اور غفلت یہ ہے کہ آدمی کسی غیر اہم کام میں مشغول ہو کر سب سے اہم کام کو نظر انداز کر دے، اس کی طرف سے بے توجہ ہو جائے، اس کی طرف سے بے نیاز اور بے پرواہ ہو جائے، یہ غفلت ہے. اور یہ یقیناً بہت بڑی نادانی، بہت بڑی بدبختی اور بہت بڑی بدنصیبی ہے، اعاذنا اللہ منہا. سوال یہ ہے کہ انسان حساب سے غافل کیوں ہے؟ حساب سے غفلت و بے پرواہی کی ایک وجہ تو فطری ہے کہ انسان حساب پسند نہیں کرتا. حساب دینا پسند نہیں کرتا، اس سے گھبراتا ہے، حساب دینے کو اپنی توہین سمجھتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ مجھ پر اعتبار نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے. وہ اسے اپنی آزادی میں خلل تصور کرتا ہے. انسان چاہتا ہے کہ وہ جو چاہے کرے مگر اس سے کوئی پوچھنے والا نہ ہو، جبکہ یہ شان صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کی ہے کہ لا یسأل عما یفعل وہم یسألون. وہ اپنے کاموں کے لیے کسی کے سامنے جواب دہ نہیں ہے اور سب جواب دہ ہیں. ربک لنسألنہم اجمعین عما کانوا یعملون. تیرے رب کی قسم ہم ان سے ضرور پوچھیں گے کہ تم کیا کرتے رہے. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. بس یہ ضرور ہو کر رہے گا کہ ہم ان لوگوں سے باز پرس کریں گے کہ جن کی طرف ہم نے اپنے پیغمبر کو بھیجا، اور ہم خود پیغمبروں سے بھی ضرور پوچھیں گے کہ انہوں نے پیغام رسانی کا فرض کہاں تک انجام دیا. فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. اور پھر ہم پورے علم کے ساتھ ان کے سامنے ساری سرگزشت ان کے سامنے پیش کر دیں گے، آخر ہم کہیں غائب تو نہیں تھے. وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ. اور وزن، ترازو، اس دن عین حق ہوگا. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون. جن کا پلڑا بھاری رہا وہ کامیاب ہوں گے. ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسهم بما كانوا بآیاتنا یظلمون. اور جن کا پلڑا ہلکا رہا وہ لوگ اپنے آپ کو خسارے میں مبتلا کرنے والے ہوں گے، کیونکہ وہ ہماری آیات کے ساتھ ظالمانہ برتاؤ کرتے رہے تھے. تو انسان کی حساب سے غفلت کی ایک بنیادی اور فطری وجہ یہ ہے کہ وہ حساب پسند نہیں کرتا. حساب کا لفظ ہی اس کے سماج میں گرم ہو سکتا ہے، یہ لفظ ہی بڑا اسے بوجھل معلوم ہوتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ حساب ہے ہی ایک ایسی خوفناک چیز
ایسا خوفناک معاملہ ہے کہ دنیا میں انسان کو اگر حساب دینا پڑ جائے تو یقیناً بہت بڑی مشکل پیش آتی ہے۔ حالانکہ یہاں وکیل بھی ہوتے ہیں جو آپ کے لیے جھوٹ کو سچ بنا کر پیش کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، مگر اس حقیقی اور سب سے بڑے حساب کے وقت وہاں کوئی وکیل نہ ہوگا۔ وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، قیامت کے روز سب فردن فردن اللہ کے حضور پیش ہوں گے۔ اور حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، مَا مِنْكُم مِّنْ أَحَدٍ إِلَّا سَيُكَلِّمُهُ رَبُّهُ، تم میں سے ہر ایک شخص کے ساتھ اس کا رب ہم کلام ہوگا۔ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَهُ ترجمان، اس کے درمیان اور اس کے درمیان، یعنی اللہ کے درمیان اور بندے کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوتا۔ تو ہر انسان کو تنہا تنہا اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، وہاں کوئی وکیل نہیں ہوگا، وہاں کوئی ساتھ نہیں ہوگا۔ اور صرف وکیل ہی نہیں بلکہ کوئی بھی آوان و انصار ساتھ نہیں ہوگے، کوئی سفارشی نہیں ہوں گے، کوئی حمایتی نہیں ہوں گے، اور کوئی قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں کہنے والے نہیں ہوں گے۔ کسی کے ساتھ اس کے چیتے اور شیر نہیں ہوں گے، کسی کے ساتھ اس کے جنونی نہیں ہوں گے، کسی کے ساتھ اس کے جیالے نہیں ہوں گے، کسی کے ساتھ اس کے متوالے نہیں ہوں گے، کسی کے جانسار اس کے ساتھ نہیں ہوں گے، کسی کے دیوانے اس کے ساتھ نہیں ہوں گے، کسی کے وفادار اس کے ساتھ نہیں ہوں گے، کسی کے غم گسار اس کے ساتھ نہیں ہوں گے، کوئی دوست اور یار نہیں ہوں گے۔ الاخلاء یومئذ، الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الى المتقین، دوست جگری دوست گہرے دوست اس دن ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے سوائے متقین کے۔ دوستی اس دن صرف وہی رہ جائے گی جو دین اور تقوی کی بنیاد پر ہوگی، باقی تمام جگری دوست جو دنیا میں ایک دوسرے کے ظلم و زیادتی اور ناانصافی پر آپس میں ایک دوسرے کا ساتھ دیتے تھے، جو ایک دوسروں کی بدکاریوں کو چھپاتے تھے، ان کا دفاع کرتے تھے، وہ سب ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے، اور اس دن کافی افسوس ملتے ہوئے کہیں گے، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلان خلیلا، ہائے میری کمبختی، کاش کہ میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا۔ لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني وكان الشيطان للانسان خذولا، اس کے بہکاوے میں آ کر میں نے وہ نصیحت نہ مانی جو میرے پاس آئی، اور حقیقت یہ ہے کہ شیطان انسان کو دغا دینے والا ہے، ذلیل و رسوا کرنے والا ہے۔ اور دنیا میں اپنے اپنے جن لیڈروں اور حکمرانوں کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے کو تیار ہوتے تھے، ان کے لیے توڑ پھوڑ کرتے تھے، ہڑتالیں کرتے تھے، دھرنے دیتے تھے، قیامت کے دن وہ حسرت و افسوس کرتے ہوئے عرض کریں گے، فقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا سبیلا، کہیں گے اے ہمارے رب، ہم اپنے سرداروں اور اپنے لیڈروں کی اطاعت کی اور انہوں نے ہمیں راہ راستے بھٹکا دیا، بے راہ کر دیا، ربنا آتهم ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا، اے ہمارے رب، انہیں دوہرا عذاب دے اور ان پر اپنی سخت لعنت فرما۔ اسی طرح دوسری طرف کافر بھی اپنے دوستوں کے خلاف اللہ کے حضور درخواست دیں گے، درخواست کرتے ہوئے کہیں گے، وقال الذين كفروا ربنا ارنا الذين اضلانا من الجن والانس نجعلهما تحت اقدامنا ليكونا من الاسفلين،
اور وہاں کافر کہیں گے کہ اے ہمارے رب ذرا ہمیں دکھا دے وہ جن اور وہ انسان جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا، ہم انہیں اپنے پاؤں تلے رونا چاہتے ہیں تاکہ وہ مزید ذلیل و رسوا ہوں۔ اور دوستی تو ایک طرف، اس دن کوئی رشتہ داری بھی نہ رہے گی۔ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ، پھر جو ہی سور پھونک دیا جائے گا ان کے درمیان پھر کوئی رشتہ داری نہ رہے گی اور نہ وہ ایک دوسرے کو پوچھیں گے۔ معنی یہ ہے کہ دنیا میں جو رشتے بن چکے ہیں وہ تو اپنی جگہ موجود رہیں گے، مگر ان رشتوں کے جو تقاضے ہیں، ان رشتوں کی بنیاد پر جو ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کی جاتی ہے، خیرخواہی کی جاتی ہے، ان کے لیے قربانی دی جاتی ہے، تکلیفیں سہی جاتی ہیں، ایسا وہاں ہرگز کوئی معاملہ نہ ہوگا۔ تو بات ہو رہی تھی کہ انسان حساب سے غافل کیوں ہے، تو اس کی ایک وجہ ہم نے یہ جانی کہ فطرتاً انسان حساب سے گھبراتا ہے، اس سے بھاگتا ہے، حساب کی بات ہی اس پر ناگوار گزرتی ہے، اسے پسند نہیں ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی یقیناً حساب سے غفلت کی اور بہت سی وجوہات ہیں، جیسے جو فائدہ یا نقصان انسان کو اپنے تجربات اور مشاہدات سے معلوم ہو انسان اس پر زیادہ توجہ مرکوز کر سکتا ہے، اسی کی طرف مائل ہوتا ہے یا اس سے بھاگتا ہے، اور جو حقیقت اسے یقین، ایمان اور تصور کے ذریعے معلوم ہو اس پر توجہ کرنے کے لیے، اس کی طرف مائل ہونے کے لیے انسان کو بہت زور لگانا پڑتا ہے، بہت محنت کرنا پڑتی ہے۔ منو بھاری وزن سر پر اٹھانے سے زیادہ تصور میں ڈوب کر کوئی چیز حاصل کرنا ہوتا ہے، تصور میں ڈوب کر کوئی چیز حاصل کرنا آسان نہیں ہے، کیونکہ اس میں گہری دلچسپی درکار ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ یقیناً حساب سے غفلت کے اور بہت سارے اس کے اسباب ہیں جو انشاءاللہ پھر کسی وقت ذکر کریں گے، مگر اس وقت ہم قیامت کے بعض مناظر جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ قیامت کے حوالے سے ایک بہت مشہور موقف اور منظر حشر کا منظر ہے۔ حشر کا معنی ہے جمع کرنا، اور محشر اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں لوگوں کو جمع کیا جائے۔ اسلام کی نسبت سے حشر چار قسم کا ہے، چار حشر ہیں اسلام میں، دو دنیا میں اور دو آخرت میں۔ دنیا والے دو حشر جو ہیں ان میں سے ایک کا ذکر قرآن پاک میں ہے سورہ حشر میں، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں هو الذی اخرج الذین کفروا من اہل کتاب من دیارہم لأول الحشر، وہی ہے جس نے اہل کتاب کو، اہل کتاب میں سے کافروں کو ان کے گھروں سے نکال کر پہلے حشر کی زمین پر لا کھڑا کیا۔ ما ظننت من یخرجوا وظنوا انہم مانعتهم محصون من اللہ من حیث لا یحتسبون فآتاهم اللہ من حیث لم یحتسبوا وقذف فی قلوبهم الرعب یخربون بیوتهم بأیدیهم وأیدی المؤمنین فاعتبروا یا اولی الابصار۔ اللہ اہل ایمان کو فرماتے ہیں کہ تمہارا گمان بھی نہیں تھا، تمہارے خیال میں بھی نہیں تھا کہ یہ لوگ یہاں سے نکلیں گے، خود وہ بھی سمجھ رہے تھے کہ ان کے سنگین اور مضبوط تلے انہیں یہاں سے نکالنے کی راہ میں حائل ہوں گے، کسی کے لیے ممکن نہ ہوگا کہ جتنے مضبوط تلے ہیں ان کے انہیں وہاں سے کوئی نکال سکے، مگر ان پر اللہ کا عذاب آیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں روب ڈال دیا کہ وہ اپنے گھروں کو ہی برباد کرنے لگے اور اہل ایمان کے ہاتھوں بھی ان کے گھر برباد ہونے لگے۔ بس اے آنکھوں والو عبرت حاصل کرو۔ قرآن پاک میں مذکور
اس حشر کا قصہ کچھ یوں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے ساتھ صلح کر لی، ان کے ساتھ صلح کا معاہدہ ہو گیا کہ نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے لڑیں گے اور نہ وہ آپ سے لڑیں گے، لیکن یہودیوں نے وہ عہد توڑ دیا جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا ان پر غضب ہوا اور آپ نے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر غالب کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں وہاں سے نکال دیا۔ خود یہودی بھی اسے سمجھ رہے تھے کہ ان کا یہاں سے نکالا جانا مشکل ہے کیونکہ مضبوط قلعے ان کے پاس ہیں، ان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن جب اللہ تعالیٰ کی گرفت ان پر آئی تو سب کچھ تہس نہس ہو گیا، انہیں وہاں سے بھاگنا پڑا۔ وہ لوگ وہاں سے نکل کر کچھ شام کے علاقے میں جا بسے جو کہ زرعی علاقہ تھا، اور شام کا علاقہ جو کہ حشر اور نشر کی جگہ ہے، اور بعض لوگ خیبر کی طرف چلے گئے۔ تو قرآن پاک میں قیامت سے پہلے جس حشر کا ذکر ہے وہ یہ حشر ہے کہ یہودیوں کو وہاں سے نکال کر میدان حشر میں، جو کہ قیامت کے دن میدان حشر بنے گا شام کا علاقہ، وہاں لکڑا دیا۔ دوسرا حشر حدیث میں مذکور ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا انہا لن تقوم حتی ترون قبلہ عشر آیات، کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک تم لوگ اس سے پہلے 10 نشانیاں نہ دیکھ لو۔ یہ یوں تو قیامت سے پہلے بہت سی نشانیاں ہیں، بہت سی علامت ہیں، مگر یہ بڑی بڑی جو علامت ہیں ان میں سے ایک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ستخرج نار من حضرموت او من نحو حضرموت بحر حضرموت قبل یوم القیامت تحشر الناس، کہ قیامت سے پہلے یمن سے، حضرموت سے یا بحر حضرموت کے پاس سے ایک آگ نکلے گی جو لوگوں کو ہانک کر میدان محشر میں لے جائے گی۔ قیامت کے دن جو جگہ محشر بننے والی ہے، حشر کی جگہ بننے والی ہے، وہ شام کا علاقہ ہے۔ تو حضرموت سے وہ آگ نکلے گی اور لوگوں کو ہانکتے ہوئے وہاں لے جائے گی۔ قالوا یا رسول اللہ فما تأمرنا، صحابہ نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس وقت کے لیے آپ ہمیں کیا حکم ارشاد فرماتے ہیں؟ فقال علیکم الشام، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ شام کے علاقے میں رہائش اختیار کر لو، کیونکہ شام کا علاقہ حشر کا علاقہ ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ آگ ان کو وہاں سے نکالے اور ہانک کر لے جائے، پہلے ہی وہاں جا بسو۔ تو یہ حشر، دنیا والے دو حشر ہیں جو کہ قیامت سے پہلے ہوں گے، جن میں سے ایک رونما ہو چکا جو کہ مدینہ سے یہودیوں کو نکال کر میدان حشر میں بھگایا گیا، اور دوسرا قیامت سے پہلے، اور قیامت سے پہلے کی نشانیوں میں سے آخری نشانی ہے، اور بڑی بڑی نشانیوں میں سے، کہ اس وقت ایک آگ ہوگی جو لوگوں کو ہانک کر وہاں لے جائے گی، وہ یہ سب سے آخری نشانی ہوگی۔ تو حشر جو چار قسم کے حشر ہیں ان میں سے یہ دنیا والے ہیں، باقی دو جو ہیں وہ انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین۔